ख़वातीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप तमाम सुनने वालों को चैनल पीपल लाइव की जानिब से खुशामदीद। ख़वातीन हज़रात, PTI जब से इक़्तिदार में आई और जब से इमरान खान कुर्सी वज़ारत उज़्मा पर बैठे हैं, तब से ही यानी पहले दिन से ही इमरान खान की हुकूमत को अवामी रद्द-ए-अमल कोई अच्छा नहीं मिला। PTI की हुकूमत को तनकीद का ज़्यादा निशाना बनाया जाता है। हमने देखा है इससे पहले भी दूसरी हुकूमतें मौजूद रही हैं, लेकिन हमने दूसरी हुकूमतों के दौर में इतना तंज होता नहीं देखा कि किसी हुकूमत को इतना तंज किया जा रहा हो। इसकी वजह कोई भी हो सकता है वाकई हुकूमती अफसरान नाअहल हों और अवामी मसाइल में दिलचस्पी न रखते हों, और साथ साथ ये भी मुमकिन है कि वज़ारत उज़्मा के साथ साथ दूसरा तमाम वज़रा भी कोई बेहतर कारकर्दगी दिखाने में नाकाम रहे हों। लेकिन हम ये ज़रूर देख रहे हैं कि जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसरे इक़्तिदार आई है, तब से ही इमरान खान और उसके हवारी या वज़रा तनकीद की ज़द में रहते हैं। अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से अगर बात करें तो ये बात सामने आई है कि वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि ग्रेड 1 से 5 तक की नौकरियों की भर्तियाँ अब कुरानंदाजी से की जाएंगी। दोस्तों, मज़े की बात यह है कि वज़ीर का ताल्लुक भी PTI से ही है। आखिर वजह क्या बनी और किस तरह की कुरानंदाजी ये करना चाह रहे हैं और किस तरह से ये लोग नौकरियां देने जा रहे हैं, जानेंगे आज इसी वीडियो में। लेकिन तफसीलात में जाने से कबल एक मरतबा आपसे भी इल्तमास ज़रूर करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल पीपल लाइव सब्सक्राइब न किया हो तो रेड बटन दबाकर चैनल को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर नई आने वाली वीडियोस भी आप तमाम दोस्तों की ज़िंदगियों में शामिल होती रहे और आप मुस्तकबिल में भी हमारी ऐसी इन्फॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियो से फ़ायदे उठाते रहें। तो ख़वातीन हज़रात, जो एक ख़बर हमने आपको पहुँचाई कि वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने, जो कि वफाकी वज़ीर हैं पाकिस्तान के और इसका ताल्लुक PTI से है और इमरान खान के बड़े क्लोज़ रह चुके हैं, उन्होंने कहा कि ग्रेड 1 से लेकर 5 तक की भर्तियों के लिए पहले MNA और MPA को कोटा मिलता था। दोस्तों, हमने देखा कि हमारे गली मोहल्लों में रहने वाले नौजवान जो बहुत से वोट अपने साथ रखते थे और उसके साथ साथ एक ज़माना चलता है जो कि मेहनत करते हैं, जो कि इलेक्शन जितवाते हैं अपने अपने इलाके के हलकों के MPAs और MNAs को, तो उसी हवाले से उनको कोटा गवर्नमेंट देती थी और वही नौजवान ये ऐसी नौकरियां लेने में कामयाब हो जाते थे। तो शायद इस बात के तदारुक के लिए PTI ने ये एक नई पॉलिसी का ऐलान किया है कि जी हम इस दफ़ा ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 5 तक के जो छोटे सरकारी मुलाजमीन होंगे उनकी नौकरियां कुरानंदाजी के हवाले से की जाएंगी। यानी अब अपने हल्का बंदियों के जो भी अवामी अमला होगा, जो भी नुमाइंदगान होंगे, उनके सब के शनाख्ती कार्ड लेकर उनकी एक मखसूस इलाके में एक मखसूस जगह पर कुरानंदाजी की जाएगी और जो जो एप्लीकेबल होगा उसी का शनाख्ती कार्ड लिया जाएगा और कुरानंदाजी में जिसका नाम निकलेगा उसको ग्रेड 1 से ग्रेड 5 तक की नौकरी का अहल करार देकर उसको वो नौकरी दे दी जाएगी। ख़वातीन हज़रात, गुज़श्ता ज़माने में होता यही था कि कोटा सिस्टम बड़ा ख़तरनाक साबित होता था। होता यह था कि उससे अकरबा परवरी होती थी, जो कि MNAs और MPAs के हवाले से, जो कि इलाके के सरकारी नुमाइंदगान होते थे, जो कि हमारे अवाम के रिप्रेजेंटेटिव होते थे, उससे नुकसान ये हुआ कि उन्होंने अपने अपने लोगों को नवाजना शुरू कर दिया। इसकी वजह से मेरिट बिल्कुल ही ख़त्म होता चला गया। इसी हवाले से इन वफाकी वज़ीर का कहना है कि ग्रेड 1 से ग्रेड 5 की नौकरियां अब कोटा सिस्टम के बजाय कुरानंदाजी के ज़रिए दी जाएंगी ताकि शफाफियत काबिल अमल रहे, जबकि इससे ऊपर ग्रेड की नौकरियां टेस्ट निज़ाम से दी जाएंगी जो अभी तय होना बाकी है। यानी अगर इससे ऊपर का वो जो निज़ाम चल रहा है टेस्टिंग सिस्टम, वो उसी थ्रू होगा, लेकिन उसके ऊपर भी शायद ये कोई नई पॉलिसी लेकर आ रहे हैं। ताहम उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि सरकारी नौकरियां वफाकी महकमों के लिए होंगी या इसमें सूबाई महकमों की सरकारी नौकरियां भी शामिल होंगी। इस हवाले से भी ये कोई ठोस पॉलिसी मुरतब कर रहे हैं। दोस्तों, अगर PTI के हवाले से अगर इनके गुज़श्ता सालों में अगर हम इनकी नज़र दौड़ाएँ, गुज़श्ता वर्कों में इनकी नज़र दौड़ाएँ जो आज तक इन्होंने काम किया है, तो PTI ने इक़्तिदार मिलने पर 5 साल में 1 करोड़ नौकरियाँ देने, 50 लाख मकान डैमों की तामीर और इदारों को मजबूत बनाने का ऐलान किया था। माजी में कभी आवाम को छत फराम करने का वादा पूरा ना हो सका। वज़ीर आज़म 50 लाख घरों की तामीर के लिए दीवाने का ख्वाब तो नहीं था, लोग ऐसा ही समझ रहे थे। वतन अजीज़ में भूख के बाद सबसे बड़ा मसला अपना घर बनाने का होता है। मुल्क में महंगाई की शरह भी खौफनाक होती जा रही है। एहतसाब के नाम पर कार्रवाइयों को भी आवाम तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। हुक्मरान जमात में खुद वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द नैब ज़दा लोग नज़र आते हैं। ऐसे नामसाइद हालात में इमरान खान एहतसाब सबका और महंगाई पर कैसे काबू पाएँ? ज़िमनी इंतखाबात में किसी हद तक इमरान खान जमात का वोट भी अपोजिशन मुस्लिम लीग नून को पड़ा। तहरीक इंसाफ को हक़ाइक़ तस्लीम करते हुए अवाम की महरूमी मसाइल हल करने की ज़रूरत है।
دوستو، عمران خان کی کارکردگی کا انحصار 50 لاکھ گھروں، غربت کے خاتمے اور کیے گئے وعدے وفا کرنے پر ہوگا۔ خواتین و حضرات، بات کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ تمام لوگوں کی رائے کو جاننا چاہیں گے کہ آپ لوگ کس پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یعنی اگر آپ عمران خان کی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، یعنی آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں مان لیں، تو کیا آپ کے پاس کوئی واضح دلیل ہے کہ واقعی آپ کا لیڈر یعنی عمران خان کوئی اچھی پالیسی مرتب کر کے اس ملک کو واقعی ہم تباہی کے دہانے سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس نے ابھی تک اپنا کوئی وعدہ ایفا کیا ہو، یعنی کوئی ایسا وعدہ جو اس نے الیکشن جیتنے سے قبل عوام کے سامنے دہرایا ہو اور اس کے بعد وہ وزیر اعظم بننے کے بعد اس نے وہ وعدہ پورا کیا ہو؟ کوئی ایک ایسی بات آپ نیچے موجود کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا جو آپ کو لگتی ہے کہ عمران خان نے وعدہ کیا تھا اور اس کو مکمل کیا ہے۔ ہمیں آپ کی رائے کا اور آپ کے تجربے کا، آپ کے مشاہدے کا، اور آپ ایک نیوٹرل ہو کے اس کا جواب ضرور دیں، اور آپ نیچے موجود کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا بے دریغ استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ سچ ہے کہ وطن عزیز کی اس وقت بدترین معاشی بحران میں مبتلا ہے، اور ملک کی تاریخ میں ایسی بدترین معاشی بحرانی کیفیت گزشتہ ادوار میں کبھی بھی پیدا نہیں ہوئی۔ پاکستان جسے جمہوری ممالک میں یہ روایت بڑی پختہ نظر آتی ہے کہ جانے والی حکومت ایسے حالات ایک سوچی سمجھی پالیسی کے تحت پیدا کرتی ہے کہ آنے والی حکومت کو پاؤں پر کھڑا ہونے کے لیے 100 پاپڑ بیلنے پڑیں۔ عمران خان کی حکومت بھی اس فصل کے کاٹنے پر مجبور ہے جو اس نے کاشت ہی نہیں کی، لیکن عوام کو اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی۔ وہ حالات حاضرہ کو دیکھتا ہے کہ اس پر کیا بیت رہی ہے اور حکمران تدارک کرتے ہیں یا نہیں۔ صورتحال گزشتہ 40-50 روز میں اس قدر گھمبیر نظر آتی ہے کہ بے یقینی کی فضا میں مسلسل اضافہ، اقتصادی سرگرمی کی رفتار سستی نہیں بلکہ پہیہ جام کی حالت میں نظر آ رہی ہے، اور ڈالر کی قیمت میں 9.5 روپے اضافے سے بیرونی قرضے 900 ارب کی حد کو بھی پار کر چکے ہیں۔ اس دلیل کو ناقص قرار دیتے ہوئے کہ موجودہ یا نئی حکومت کا جن معاشی اور سماجی حالات کا سامنا ہے وہ ان سے بے خبر تھا، بلکہ وہ انہی حالات سے نجات دلانے کے وعدوں اور نعروں پر عوام مینڈیٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ عمران خان کو عوام نے تبدیلی کے نام پر ووٹ دیا، اور انتخابات سے قبل یہ آواز بڑی طاقتور گونج کے ساتھ سنائی دیتی تھی کہ عمران خان کو بھی ایک موقع ملنا چاہیے، اور اس وقت عمران خان ایک موقع سے بھی لطف اٹھا رہے ہیں جبکہ وقت بہت کم ہے اور وعدے بہت زیادہ ہیں۔ پہلے 2 ماہ میں تبدیلی آن جانی چاہیے تھی، مگر سمت کا تعین ضرور ہونا چاہیے تھا، جو کہ بدقسمتی سے اب تک نہیں ہوا، اور بقول چچا غالب کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک والا معاملہ نظر آتا ہے۔ مگر پھر بھی انتظار کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان کو بھی اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہوئے سیکھنا چاہیے، اور ہر روز وہی غلطیاں نہیں دہرانے کی ضرورت ہی نہیں کہ نوزائیدہ حکومت اپنے آپ کو کسی نئی مشکل میں الجھائے اور اپنے لیے مزید مشکلیں اور پریشانیاں پیدا کرے۔ خواتین و حضرات، یہ درست ہے کہ انتخابات کے دوران ووٹ حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے دعوے اور سبز باغ دکھائے جاتے ہیں۔ ان میں 50 لاکھ گھروں کی تعمیر اور 1 کروڑ عوام کو نوکریاں فراہم کرنے کا وعدہ اور دعویٰ بھی شامل ہے، اور اب یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ گریڈ 1 سے گریڈ 5 تک کی نوکریاں قراندازی کے ذریعے دی جائیں گی تاکہ شفافیت برقرار رہے۔ یعنی وہ کوٹا جو ایم پی ایز اور ایم این ایز کو گورنمنٹ کی طرف سے جاری ہوتا تھا کہ وہ اپنے حساب سے نوکریاں بھرتی کر سکتے تھے، اب وہ تمام معاملات ختم ہو جائیں گے۔ ان میں 50 لاکھ گھروں کی تعمیر اور 1 کروڑ عوام کو نوکریاں فراہم کرنے کا وعدہ اور دعویٰ بھی شامل تھا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ بدترین اقتصادی اور معاشی تباہ کن بحران کی صورتحال میں وزیر اعظم عمران خان نے کم آمدنی والے طبقہ کو، غریب آدمی کو 50 لاکھ گھروں کی فراہمی کے لیے نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے کا اعلان کر دیا تھا، اور نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی 7 اضلاع میں پائلٹ پروجیکٹ سے ابتدا کرے گی اور 60 روز میں رجسٹریشن مکمل کی جائے گی۔ دوسری جانب عوام اپنی محرومی کے باعث کسی پر اعتبار کرنے کو اب تیار نہیں ہے، اور شاید وہ اس میں حق بجانب بھی ہیں، کیونکہ ماضی میں ان کے ساتھ ہمیشہ دل فریب نعروں کے عوض ہاتھ ہوتا رہا ہے، یعنی دھوکہ ہوتا رہا ہے۔ بیچارے عوام، بے حال عوام تمام پارٹیوں کے حکمرانوں سے جو کہ اقتدار میں رہی ہیں ان سے دھوکہ کھاتے رہے ہیں۔ گزشتہ 1.5 ماہ سے اشیاء زندگی کی قیمتوں میں اضافہ، گیس اور بجلی کے نرخوں میں عوام کی قوت برداشت کو نظر انداز کرتے ہوئے 1.5 سے 200% تک اضافہ بھی تحریک انصاف کو ووٹ کی قوت سے محروم کر دے گا۔ تو خواتین حضرات، تمام باتیں ہم نے کھول کر آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں، فیصلہ آپ ہی کو کرنا ہے۔ آپ نیچے موجود کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، کیا واقعی عمران خان وہ تمام وعدے پورے کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ یعنی اگر اکیلے عمران خان تو کیا، بلکہ ان کی ساری کیبنٹ اور ان کی حکومت کے تمام بڑے دماغ مل بھی جائیں تو کیا آپ کی رائے میں وہ یہ اپنے وعدے ایفا کرنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ اس نے جو باتیں کی تھیں الیکشن سے پہلے کہ جی اگر میں وزیر اعظم بن جاؤں تو میں واقعی پاکستان کی قسمت بدل دوں گا، کیا عمران خان واقعی ایسی حالت میں موجود ہیں؟ کیا عمران خان کے پاس واقعی ایسی طاقت موجود ہے؟ کیا اس کے پاس دماغ ہے؟ کیا اس کے پاس ٹیم ہے؟ کیا اس کے پاس ویژن ہے؟ کیا اس کے پاس ایسی کوئی پالیسیز ہیں؟ اگر ہیں تو ان کسی دلائل کی روشنی میں آپ نیچے موجود کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، تاکہ ہم بھی آپ کے تجربے اور آپ کی رائے کا احترام کرتے ہوئے ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔
امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ تمام لوگوں کو یقیناً پسند آئی ہوگی. اگر ایسا ہے تو اظہار پسندیدگی کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں, اس پر کمنٹ کریں اور اسے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. خواتین و حضرات, اختتام پذیر ہونے سے قبل ایک مرتبہ آپ سبھی سے التماس ہے, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل پیپل لائیو سبسکرائب نہ کیا ہو تو ریڈ بٹن دبا کر چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ روزانہ کی بنیاد پر نئی آنے والی ویڈیوز بھی آپ تمام لوگوں کی زندگیوں میں شامل ہوتی رہے اور آپ مستقبل میں بھی ہماری ایسی ویڈیو سے فائدہ اٹھاتے رہیں. خواتین و حضرات, آپ تمام سننے والوں کا بے حد شکریہ.